الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: أنزل القرآن على سبعة أحرف. وروى الإمام أبو يعلى رحمه الله: كلها كاف شاف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت الاستاذ سے ہمیں آپ کو اور تحف الایمان میں اور اس سے متعلقہ اماکن اور مواضع پر بیٹھ کر سننے والوں اور سننے والیوں کو فن شریف کی اہمیت، عظمت کو باعقیدت سننا ہے، لیکن مکلف کیا گیا ہے اس لیے چند باتیں اپنے آپ کو اس کڑی میں جوڑنے کی سعادت حاصل کرنے کی غرض سے عرض کر رہا ہوں. معزز سامعین، ادارہ تحف الایمان واقعتاً اسم و مسمی ہے، اور میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے حضرت دامت برکاتہم سے ایک جملہ سنا تو اس کو اس ادارے سے منسوب کیا. مغرب کی نماز پڑھ کر جیسے ہی ہم لوگ یہاں آئے تو حضرت نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا کہ ہم لوگ تو درسگاہ کے لوگ ہیں. تو کہف ایک غار ہے، وہ بھی ایک درسگاہ ہے، اس سے اصحاب کہف تیار ہوئے اور انہوں نے اس کہف میں رہتے ہوئے انقلاب عظیم برپا کیا. اس سے ہم سب طلبا کو، ہماری فلاحی برادری کو بھی اور کہفی برادری کو بھی یہ پیغام ملتا ہے کہ کسی بھی فن کے لیے اپنے آپ کو علائق سے کاٹ کر، دنیا سے اپنے آپ کو ہٹا کر کسی غار کے حوالے کرنا پڑتا ہے، تب جا کر کوئی فن زندہ ہوتا ہے. حضرت دامت برکاتہم کو ہم نے دیکھا، آج میں نے دوپہر میں بخاری شریف کے درس میں بھی بتایا کہ ان حضرات نے اپنی عمریں کھپا دی، تب جا کر اس فن کی ہمارے اس علاقے میں بلا کسی مبالغے کے نشأت ثانیہ ہوئی. یہ قرآت سبا اس علاقے کی گھٹیوں میں پڑی ہوئی ہے. علی عبدالعزیز صاحب دامت برکاتہم سے میں ابھی اوپر کہہ رہا تھا کہ گجرات کے بوڑھے لوگ جو نام لیتے ہیں ابراہیم کو ابراہم اور موسیٰ اور عیسیٰ، یہ واضح دلیل ہے اس بات کی کہ عربوں کا ورود اس علاقے میں ہوا ہے. گویا ان کے لیے قرآت سبحہ یہ کوئی غیر مانوس نہیں ہے، مانوس ہے. الحمدللہ اسی علاقے سے اللہ رب العزت نے ایسے مفکر کو اور مجدد کو پیدا فرمایا. اللہ رب العزت ان کی عمر میں صحت و عافیت سے برکت دے. میرے معزز سامعین، یہ جو قرآت سبا ہے اس کے لیے ہمارے پاس شرف کے حق میں، سعادت کے حق میں دو چار باتیں کافی ہیں، جبکہ اور بھی بہت سی باتیں ہیں. قرآن کریم والنجمی اذا ہوا اس کی قسم کھاتے ہوئے آگے کہتا ہے کہ وما ينطق عن الہوا. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نطق عادی یہ ہوا پر مبنی نہیں ہو سکتا تو تلاوت متبرکہ مبارکہ متعبدہ یہ کیسے آپ کی اپنی مرضی پر موقوف ہو سکتا ہے؟ نطق عادی کو جب ان ہوا الا وحی یوحا فرمایا گیا تو
تو تلاوت تو متعبد ہے، اس میں کسی بھی اعتبار سے حضور کی اپنی مرضی کو عمل اور دخل نہیں ہے۔ اور آپ حضرات میں سے، سامعین میں سے جو لوگ انزال اور تنزیل کے فرق کو سمجھتے ہیں، وہ ذرا منطقی استقراء کے ساتھ انا انزلناه فی لیلۃ القدر شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس الی آخر الآیۃ، اس میں بھی غور کریں تو انزال کا لفظ استعمال فرمایا گیا ہے، اور انزل القرآن کو جو مقید فرمایا گیا علی سبعتی احرف کے ساتھ، اس میں بھی انزال کا لفظ آیا۔ پتہ چلا کہ قرآت سبعہ متواترہ کا نزول بھی شب قدر میں ہوا ہے، اور اس سے یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ قرآت سبعہ متواترہ اپنے اندر میں سے ایک ایک قرآت ھدى للناس رکھتی ہے۔ بطور مثال کے ایک بات، مستشرقین کی طرف سے یہ وقتلوہم اور فقتلوہم وغیرہ وغیرہ الفاظ پر خطرناک قسم کے اعتراضات ہوتے ہیں، اور دنیا کو ادھر ادھر بہکاوے میں ڈالا جاتا ہے۔ قرآت سبا میں بہت سی جگہوں پر قتل کو قاتل سے بھی تعبیر فرمایا گیا ہے، اور محدثین نے امرت ان اقاتل الناس حتی اشہدو ان لا الہ الا اللہ میں زبردست جواب دیا ہے کہ سیدنا ابو بکر مانعین زکات کا قتل کرنا نہیں چاہتے تھے، ان سے قتال کرنا چاہتے تھے۔ تو اس قرآت کے ذریعے بہت سے مغالطوں کا ازالہ ہوتا ہے، اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کلہا کافین شافین فرما کر اس بات کی طرف اشارہ فرماتے ہیں۔ ابھی ہمارے موقر مبجل، بلکہ جنہیں ہم آج کل کہنے لگے ہیں ترتیل میں جان پیدا کرنے والے اور تجدید کارنامہ انجام دینے والے، حضرت قاری عبدالعزیز صاحب دامت برکاتہم، جو انعکاسی کیفیت رکھتے ہیں حضرت والا دامت برکاتہم کی، اللہم مزید فضل، انہوں نے جو آیات پڑھی اس میں آیا وہ شفاء لما فی الصدور، پتہ چلا ایک ایک روایت اور ایک ایک قرآت اپنے اندر شفا کی حیثیت رکھتی ہے، ہدایت کی تاثیر رکھتی ہے۔ وہ بینات من الہدى والفرقان، ایک ایک قرآت اپنے اندر معجزہ رکھتی ہے۔ اس لیے ہم نے شیخ حذیفی کو مدینہ منورہ میں، ان کے پاس ہماری قرآن شریف کی گھنٹی تھی، ان کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا ایک دفعہ کہ قرآن کریم پورا کا پورا معجزہ ہے، اس کی ایک ایک آیت معجزہ ہے۔ پھر شیخ نے ہنستے ہوئے فرمایا کہ اگر کبھی تم سے کسی پرچے میں یہ پوچھا جائے کہ معجزات قرآنیہ میں سے آٹھ دس لکھو، تو اگر کچھ یاد نہ ہو تو آٹھ دس آیات ہی لکھ دینا، مستقل ایک ایک آیت معجزہ بنے۔ اب اگر سبا قرآت کو بھی جوڑ لیا جائے تو نہ جانے یہ معجزات لا الہ نہایت ہوگے، اور اس آیت کو بھی ساتھ میں جوڑ لو کہ قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي، پتہ یہ چلا کہ سبعتی احرف یہ تو تکثیر کے لیے ہے، یہ حصر کے لیے نہیں ہے، اسی لیے قراءت متواترہ کا اکتفا ساتھ پر نہیں ہے، وہ دستک جاتا ہے اور پھر شاذہ کو لیا جائے تو پھر وہ اور آگے بڑھتا ہے، جیسے کہ صاحب جلالہ وفی قراءتن بول کر قراءت مشہورہ متواترہ کی طرف اشارہ فرماتے ہیں، اور وہ قریء کہہ کر قراءت شاذہ کی طرف۔ آج کل کے غلط فہمی یہ ہے کہ تجوید و قراءت ایک مستقل فن ہے، اس کی طرف ارباب فن کو، ارباب علوم کو، ارباب معرفت کو توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک ظلم ہے۔ خدا را اگر ہم اس فن کے ساتھ اپنے آپ کو کسی وجہ سے جوڑ نہیں سکتے، لا قدر اللہ بذلک، لیکن اس قسم کے جملے کسنا بہت ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں، یہ استخفاف ہے، یہ تہاون ہے۔ اور علامہ نووی نے شرح مسلم میں جا بجا لکھتا ہے کہ ایک تو ہوتا ہے شعار اسلام پر عمل نہ کر سکتا، اور ایک ہے اس کے بارے میں جملے کسنا، ایک ہے اس کے بارے میں استخفاف برتنا،
اور استغفار یہ مؤدی للکفر ہو جاتا ہے نعوذ باللہ. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ جب یہ قراءات متواترہ منزل من اللہ ہے تو جیسے قرآن کریم شعار اسلام ہے ویسے ہر قراءت شعار اسلام اور ایک ایک قراءت کو اپنانا یہ گویا شعار اسلام کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑنا ہے. اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی کہ قاری اپنے ساتھ نبی کی اداؤں کو لے کر چلے. اس لیے میں نے وہ آیت کریمہ کا انتخاب کیا کہ یتلونہو حق تلاوتی اور آتینہو الکتاب. اعطا اور ایتا دونوں کے درمیان ارباب لغت نے فرق بیان کیا ہے کہ اعطا مطلق کسی چیز کے دینے کو کہتے ہیں اور ایتا خوش دلی کے ساتھ دینے کو کہتے ہیں, فراخ دلی کے ساتھ دینے کو کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فراخ دلی کے ساتھ قرآن کریم عنایت فرمایا اور کمال ایمان کی علامت یتلونہو حق تلاوتی ہی کو فرمایا. خدا را اپنے ایمان میں ازدیاد اپنے ایمان کے کمال کی نیت سے ہی صحیح اس فن کے ساتھ اپنے آپ کو لگانے چاہیے. ان قراءات کو ایمان کے کمال کی نیت سے پڑھنے پر کیا کیا بشارتیں ہیں اس کو ہمارے بزرگان دین بیان فرماتے ہیں. حضرت کی اس کتاب میں جو ابھی دو جلدوں تک پہنچی ہے اب تعالیٰ شانہ ہمیں حضرت کے ایک ایک حرف کی قدردانی نصیب فرمائے وہ اور آگے بڑھے. اس میں حضرت نے ہمارے بزرگوں کی مثالیں لکھی ہیں. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ ایک محدث گزرے ہیں اور ہم نے اپنے اساتذہ سے سنا بالخصوص حضرت مولانا سید الفقار صاحب رحمت اللہ علیہ سے کہ وہ فلوسوفر آف اسلام تھے لیکن مشہور ہوئے ملا علی قاری کے نام سے. انہوں نے قرآن کے ساتھ شغف برتا. ہمارے ارباب تصوف معرفت و سلوک حضرت مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی رحمت اللہ علیہ, حضرت قاری صدیق صاحب بانوی رحمت اللہ علیہ, حضرت تھانوی جو مجدد فن تصوف تھے انہوں نے اپنے آپ کو قرآن سے الگ نہیں کیا اور صرف عمل نہیں بلکہ وہ اما ما ينفع الناس فيمكث في الارض پر عمل کرتے ہوئے جمال کے نام سے کتاب لکھی. امداد الفتاوی میں مستقل اس پر بحث کرتے گئے. ایک ایمان والے کے عشق نبوی کا تقاضا ہے کہ وہ نبی کی اداؤں کی نقالی کرے اور ابن کثیر نے یہ لکھا ہے کہ نبی کی اداؤں کی پیروی کرنا یہ نبی کی مختلف جہاد کے ذریعے ہوتی ہے. مجھے اس موقع پر آخری ایک دو باتیں عرض کرنا ہے. علامہ یوسف بنوری وفی قراءت بنوری, چونکہ وہ مناسبت ہی وہ ہے اس لیے میں نے کہہ دیا وفی قراءت بنوری. حضرت بنوری رحمت اللہ علیہ نے بہت پتے کی بات لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی کی ادائے افعال اپنے نبی کی حرکات و سکنات سے اتنی محبت تھی کہ فقہ کو چار مسالک میں مدون فرمایا. اس لیے کہ حضور نے کبھی یہ بھی فرمایا کبھی یہ بھی فرمایا. میں اس کی وضاحت میں جانا نہیں چاہتا ہوں کسی مصلحت سے, لیکن اللہ تعالیٰ نے الگ الگ ائمہ کو دنیا میں مقام استفاء پر پہنچایا اور علامہ بنوری آگے لکھتے ہیں مقام استفاء سے بڑھا کر مقام اجتبا تک پہنچایا اور پھر ان کے مسالک مدون ہوئے. اللہ عرش پر کما یلیق بشأنہ متمکن ہو کر اپنے نبی کی اداؤں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں, اس لیے کہ محبوب کی ادائیں بھی محبوب ہوتی ہیں. فلاح دارین کو اس بات پر ناز ہونا چاہیے اور آپ ادارہ تحفل ایمان ان قرآن کا جو افتتاح کرنے جا رہا ہے اسے بھی اپنی قسمت پر بہت زیادہ نازا فرحاں اور سعادت مند ہونا چاہیے کہ وہ نبی کے عشق کی طرف قدم بقدم رواں دوائے کہ اب اس پر اللہ کی نظر کرم پڑے گی کہ میرے نبی نے جن جن اداؤں کے ساتھ قرآن کریم کو تلاوتن پڑھا وہ ادائیں اب ادارہ کا فل ایمان میں شروع ہونے جا رہی ہیں اور یہاں ہمارے بیٹھے ہوئے ہمارے برادران عزیز بھی سعادت سے محظوظ اور مشرف ہوتے ہیں. میں تہے دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں ادارہ کا فل ایمان کو, اس کے منتظمین متولیان
محسنين مخيرين متبرعين اور اس کے مفکرین کو کہ انہوں نے واقعا اس علاقے میں اس فن کی منظم طور پر بنیاد ڈالی اور اپنے آپ کو سند عالی سے جوڑا اب تعالی شاہ بہت مبارک فرمائے اور اس فن کو خوب پروان چڑھائے اور اللہ تعالی مفتی ابو بکر صاحب زیدت معالیہم کی تمناؤں کو کامیابی سے ہمکنار فرمائے مشرف فرمائے اور خوب برکت نازل فرمائے انہی چند باتوں پر اتفاق کرتا ہوں وصلی اللہ وسلم علی نبینا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين جزاكم الله تعالى